نبی اسلام نے ایک عمل بتایا کہ جو شخص صبح کے وقت تین مرتبہ بسم اللہ پڑھ لے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اب یہ کتنا چھوٹا سا عمل ہے، جو شخص صبح کے وقت پڑھ لے شام تک کوئی حادثہ یا کوئی اس کو مصیبت نہیں پہنچ سکتی، اور اگر شام کے وقت پڑھ لے گا تو صبح تک اس کو کوئی مصیبت نہیں پہنچے گی۔ یہ کتنا چھوٹا عمل ہے، اپنے گھر میں اپنی بیویوں کو بھی بتائیں، اپنے بچوں کو بھی، اور ان کی عادت بنائیں کہ وہ ہر وقت یہ بسم اللہ کا عمل کرنا شروع کر دیں۔ عبداللہ ابن عباس انہوں کی روایت ہے کہ ایک شخص نبی علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوا اور اس نے کہا، الگ میرے ہاتھ سے بہت ہوتے ہیں ایکسیڈنٹ ایکسیڈنٹ ایکسیڈنٹ، ہر وقت کبھی کوئی کبھی کوئی، اور میں بڑا پریشان ہوں۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ تم جب گھر سے نکلا کرو تو یہ پڑھ لیا کرو، بسم اللہ علی نفسی و اہلی و مالی، یعنی میرے اوپر بسم اللہ، میرے اہل کے اوپر اور میرے مال کے اوپر بسم اللہ، تم یہ دعا پڑھ لیا کرو۔ اس صحابی نے جب سے یہ دعا پڑھنی شروع کر دی، اس کے بعد زندگی بھر ان کا کوئی حادثہ نہیں ہوا، اللہ نے حادثے سے ان کی حفاظت فرما لی۔